I apologize to our overseas brothers for talking in our national language. I hope they will bear with us for next few more minutes, as they have been so patient for quite some time. And I said that this disadvantage of democracy, that we look for majority, although Islamically, even if you have two brothers who don't follow your language, you should use their language. But I have to suppress that feeling for a while. Forgive me for that. پہلی گزارش یہ ہے کہ جو موضوع مجھ کو دیا گیا ہے وہ آپ سب کے علم میں ہے. آغاز میں ہمارے نوجوان ساتھی نے جو آیات تلاوت فرمائی, ان آیات میں یہ بات واضح کر دی گئی ہے کہ اے ایمان لانے والوں, ایمان لاؤ اللہ پر, اس کے رسولوں پر, اس کی کتاب پر جو اللہ نے حاضر فرمائی, اور ہر اس کتاب پر جو اس نئے نازل فرمائی گئی جس میں اللہ اور اس کے فرشتوں ہوں, اس کی کتابوں, اس کے رسولوں اور آخرت کے دن سے انکار کیا, وہ گمراہی میں بھٹک کر دور نکل گیا. یہ وہ مفہوم ہے جو آپ نے آواز میں آئے تو وائر کا سنی, ان کا میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. مجھ سے کہا گیا ہے کہ اس کے جو اولین دو الفاظ ہیں, غیر الذین آمنوا آمنوا باللہ رسولی, اس کے حوالے سے چند نکات آپ سے عرض کروں. یہ ایک انتہائی مشکل کام ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی شخص کے لیے جو قرآن کریم سے بطور ایک طالب علم کے ابتدائی معلومات رکھتا ہو, ان آیات کی وضاحت کرنا آسان کام نہیں ہے. آیات کے الفاظ بڑے آسان ہیں, اے وہ لوگوں جو ایماندار ہو ایماندار, اس کا مفہوم کیا ہے, کیوں کہا جا رہا ہے کہ وہ لوگ پہلے سے ایمان لے آئے ہیں وہ ایماندار ہیں. ظاہر ہے خطاب انہیں سے ہے جنہوں نے شعوری طور پہ اللہ تعالیٰ کے سامنے سر جھکاتے ہوئے اس بات کو مانا ہے کہ کائنات کی سب سے بڑی حقیقت رب کریم کا وعدہ ادا شریف ہونا ہے, اور کائنات میں سب سے بڑی رہنمائی ہدایت کا ذریعہ حضرت و سلام حیات مبارکہ ہے, اور وہ پہلے بھیجے ہوئے پیغامات ہیں جن کی تصدیق یہ کتاب کرتی ہے. یہ وہ بنیادی حقیقت ہے جن کو سمجھائی, جس کا نام ایمان لانا ہے. لیکن پھر یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ ایمان لاؤ؟ میری ناقص رائے یہ ہے کہ جتنا قرآن کریم پر غور کرے آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ جب بھی قرآن کریم کسی چیز کے بارے میں دعوت دیتا ہے وہ اس کے ساتھ ہی اس سے متعلقہ بیہیویئرز, اس سے متعلقہ عملی اقدام, اس سے متعلقہ وہ چیز جسے آج کی جدید زبان میں ہمارے انتظامی امور کے گرو فرماتے ہیں کہ کے پی آئیز کیا ہیں, قرآن کریم ان تمام معاملات کے بارے میں جو لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ فلسفیانہ اصطلاحات ہیں, وہ ایبسٹریکٹ تصورات ہیں, ان کو عملی طور پہ ایک بالکل مادی شکل میں پیمانے کے طور پر پیش کر دیتا ہے. چنانچہ جو اگلی بات کہی جا رہی ہے, اگلا کلمہ جو ہے کہ ایمان لاؤ, وہ یہ بتا رہا ہے کہ اس ایمان کا مطلب کیا ہے اور وہ کس طرح سے ناپا جائے گا. ہمارے یہاں عام خیال یہ پایا جاتا ہے کہ ایمان ایک دل کی اندرونی کیفیت کا نام ہے. ایمان کا معاملہ ایک بندے اللہ کا معاملہ ہے. ایمان کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ وہ ہے یا نہیں, لیکن قرآن کریم اس بات کی تردید کرتا ہے, اور وہ یہ کہتا ہے کہ ایمان کی پہچان اس کے کے پی آئیز بڑے واضح ہیں. چنانچہ یہاں پر پہلی بات یہ کہی جا رہی ہے کہ اس ایمان کا مطلب یہ ہے کہ نہ صرف اسلام کو مان لینا بلکہ اس سے متعلقہ تمام ان حقیقتوں کو جو بظاہر غیر کی حقیقتیں ہیں ان کا مان لینا. گویا پہلا جو کے پی آئی رکھا گیا ہے وہ یہ ہے کہ ایمان کے ساتھ ساتھ
ان صداقتوں کو مان لیا جائے جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے رکھی ہے. دوسری چیز جو بنیادی ہے وہ یہ کہ ایمان لانے کے نتیجے میں اگر ایک شخص اللہ کے دین کا اس کی دعوت کا مددگار نہیں بنتا تو اس کا ایمان محض زبان کی حد تک. چنانچہ سورہ الصف میں یہ بات کہی گئی کہ اے ایمان لانے والوں اللہ کے دین کے مددگار بن جاؤ, کونوا انصار اللہ. گویا پہلا کے پی آئی جو ہوگا وہ یہ ہوگا کہ ہم کس حد تک اللہ کے دین کی قیام میں, اس کی اشاعت میں, اس کو زندگی میں نافذ کرنے میں آگے بڑھ کر کے تعاون کر رہے ہیں. سورہ المائدہ کے اندر یہ بات کہی گئی, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کا تقویٰ اختیار کرو. گویا دوسرا جو پیمانہ ہوگا, کے پی آئی ہوگا ایمان کا, وہ یہ کہ سب تک اللہ تعالیٰ کی محبت اور اس کی ناراضگی سے بچنے کا احساس. تقویٰ محض خوف کا نام نہیں ہے بلکہ تقویٰ اس تعلق کا نام ہے جو رب کریم سے محبت رکھتے ہوئے, اس سے اپنے آپ کو قریب سمجھتے ہوئے اس کے ناراضگی سے بچنے کا ذریعہ اختیار کیا گیا. اگر یہ کام کیا جا رہا ہے تو ایمان موجود ہے, ایمان کی ترقی ہو رہی ہے, ورنہ ایسا نہیں ہو رہا. تیسری بات جو ہمیں سنائی گئی ہے وہ یہ کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو عدل کو اختیار کرو, کن قانون بالقسط, اور عدل کو اختیار کرو. یہ عدل محض وہ نہیں ہے جو ہم سمجھتے ہیں کہ قانونی طور پر لوگ حقوق ادا کر دیے جائیں, بلکہ عدل سے مراد یہ ہے کہ اگر آپ سے کہا گیا ہے کہ آپ 20 منٹ کا خطاب کریں اور آپ خطاب کریں 20 گھنٹے کا, یا کریں 5 منٹ کا, دو شکلوں میں عدل نہیں ہوا. اگر آپ سے کہا جا رہا ہے کہ آپ ایک غذا کا استعمال کریں جو آپ کے لیے بڑی مفید ہے اور آپ اس غذا کی مقدار 5 گنی استعمال کر لیں تو یہ عدل نہیں ہے. اسی طرح سے اگر آپ سے کہا جا رہا ہے کہ آپ ایک دعوت کو انسانوں کے سامنے پیش کریں اور آپ نے نہ دعوت کو سمجھا نہ یہ تلاش کیا کہ اس سے بات کرنی ہے, نہ یہ معلوم کیا کہ اس کا ذہنی معیار کیا ہے, اور ہر چیز کو نظراز کرتے ہوئے آپ نکل گئے اللہ کے راہ میں دین کی دعوت دینے کے لیے, تو کیا یہ عدل ہے؟ یعنی عدل سے مراد محض وہ اس کا ترجمہ لفظی نہیں ہے بلکہ یہ ایک وسیع تر اصطلاح ہے جو زندگی کے ہر معاملے کا احاطہ کرتی ہے, اور یہ ایک کے پی آئی ہے, یہ ایمان کے جانچنے کا, ناپنے کا, پیمائش کرنے کا ایک بڑا واضح ذریعہ ہے. پھر جو بات کہی جا رہی ہے وہ یہ کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اپنی دوستی اور دشمنی کا معیار اگر کوئی بناؤ تو وہ یہ ہو کہ کون سا فرد کتنا اللہ تعالیٰ سے, اس کے رسول سے قریب ہے, کتنا اس کی بات کو مان رہا ہے. کیا میرے اور آپ کے تعلقات کی بنیاد ذاتی مفادات ہیں, ایک دوسرے کی تعریف کر کے قریب ہونے کا ذریعہ ہے, ایک دوسرے کے سامنے جھک کر کے احترام کر کے مقام بنانے کا جذبہ ہے, یا رب کریم کو خوش کرنے کے لیے کسی کو چاہنا, اور جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ جو جس سے محبت کرے گا اللہ کے لیے وہ اس کے ساتھ پایا جائے گا آخرت کے اندر, یہ بنیاد کیا ہے؟ جب تک دوستی کی بنیاد ہو نہ ہو, جو کہا گیا حدیث شریف میں بھی من احب اللہ من ابغض اللہ, جس نے پسند کیا اللہ کے لیے اور کاٹا اللہ کے لیے, دیا اللہ کے لیے روکا اللہ کے لیے, اس نے اپنے ایمان کی تکمیل کر لی. یہ کے بھی آئی ہے, یہ محض ایک قیاسی بات نہیں ہے کہ دل کہیں چھپا ہوا ہو اس کا اظہار نہ ہوتا ہو. دین وہ پیمانے فراہم کرتا ہے جو آپ ہر وقت ہر مقام پر استعمال کر کے طے کر سکتے ہیں کہ ایمان کس درجے کا ہے اور کہاں تک پہنچا ہے. اگلی جو ہمیں معیار کی چیز قرآن پاک سے خود ملتی ہے وہ یہ کہ وہ یہ کہتا ہے کہ کونوا مع الصادقین, وہ لوگ جو ایمان لائے ہو ان کے ساتھ شامل ہو جاؤ, ان کے ساتھ جڑ جاؤ, جو سچ گواہی دینے والا. یہ سچ کیا ہے؟ یہ سچ
اقتدار کی پرستش ہے، یہ سچ پروفیشنلزم ہے، یہ سچ محض کسی زبان کی بنیاد پہ، علاقے کی بنیاد پہ یکجا ہو جانا ہے، یا یہ سچ وہ ہے جو کلام عزیز نے اس کے لانا والے ہم کو سمجھایا؟ گویا جب تک ہمارے سچ کا پیمانہ یہ نہ ہو کہ یہ چیز کہاں تک قرآن کریم سید پاک سے مطابقت رکھتی ہے، اس وقت وہ چیز سچ نہیں ہو سکتی، اور جب یہ پیمانہ بن جائے گا تو پھر یہ ایک ایمان کی علامت. اگلی چیز جو کہی گئی ہے وہ یہ، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کے ذکر سے مدد. گویا اگر ایک قلب، ایک دماغ، ایک آنکھ، ایک زبان اللہ تعالی کی یاد کو تازہ رکھتی ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس شخص کا ایمان موجود بھی ہے اور آگے بڑھ رہا ہے. یہ کہنا بے بنیاد ہے کہ ایمان ایک غیر معمولی کیفیت جو قلب میں ہوتی ہے، ہم اسے ناپ نہیں سکتے، اس کو آپ ناپ سکتے ہیں. اگر ایک شخص نماز کے لیے سست ہوا بیٹھا ہے، اذان کا وقت ہو گیا ہے، اذان ہو گئی ہے اور وہ کثر میں مبتلا ہے، تو کیا یہ اس کے ایمان کی علامت ہے یا ایمان قبول ہونے کی علامت ہے؟ یہ کے پی آئی نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ جس دل کو اس بات کا انتظار ہے، جس آنکھ کو انتظار ہے کہ ابھی اذان ہونے والی ہے، وہ نکل جائے اللہ کے سامنے بندگی کے لیے، تو یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ اس شخص کے اندر ایمان کہاں تک جاگزی ہو چکا ہے یا نہیں ہوا. یہ وہ پیمانہ ہے جس کے بغیر یہ بات نہیں ہو سکتی. پھر یہ کہ جو کچھ بھی ہم کہہ رہے ہیں اور کر رہے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ اخوت، برادری، بھائی چارہ، دلوں کا جڑنا، کیا یہ سب کیفیت پائی جاتی ہے جس میں دنیا میں کہیں پر بھی کوئی مشکل پیش آتی ہے اہل ایمان کو اور ہم اس کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں، یا محض چند علاقوں اور لوگوں کے حوالے سے ہم تکلیف محسوس کرتے ہیں اور محسوس نہیں کرتے؟ جب تک اس قوت کو عالم کی نہ بنا لیا جائے، اس وقت تک ہم نے ایمان کا مزہ نہیں چکھا اور اس کو اختیار نہیں کیا. ایسے ہی جو ایک کے پی آئی ہے وہ یہ ہے کہ کہاں تک ہم نے اس چیز کو جو امانتیں ہیں اور عہد ہے پورا کیا. کہا جاتا ہے کہ وہ لوگ اہل ایمان ہیں جو اپنے امانات کا اور عہد کا پورا کام کرتے ہیں، امانات وعدے مراعون، جو اس کی پابندی کرتے ہیں. یہ جو عہد اور امانات ہیں یہ محدود نہیں ہے مالی معاملات تک، بلکہ ہر وہ عہد جو کیا جاتا ہے، ایک شخص اگر پیما میں اس کا رکن بنا ہے تو یہ ایک عہد ہے، ایک شخص ایک کنونشن میں آیا ہے یہ اس کا عہد ہے، ایک شخص نکاح کرتا ہے یہ اس کا عہد ہے، ایک شخص یہ کہتا ہے کہ میں ڈاکٹری کا شعبہ اختیار کر رہا ہوں انسانوں کی خدمت کے لیے، تو یہ اس کا عہد ہے اللہ کے ساتھ، افراد کے ساتھ نہیں. اور ایسے ہی جو کچھ اس کو دیا گیا ہے وہ اس کا وقت ہے، صلاحیت ہے، اس کی مالی استطاعت ہے، یہ سب کے سب وہ امانات ہیں جن کو وہ کہاں تک ادا کر رہا ہے. اگر یہ کہا جا رہا ہے کہ اللہ کی راہ میں انفاق کرو اور وہ پیسے کی موت سے گرفتار ہے، اسے گنگن کے رکھ رہا ہے، اگر یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ کے راستے میں نکلو اور جہاد کرو اور وہ بیٹھا ہوا ہے پیچھے اپنے تحفظات لیے ہوئے، تو کیا یہ ایمان کی پیمائش کا پیمانہ نہیں ہے؟ کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایمان محض قلب میں ہوتا ہے اور وہ عمل سے ظاہر نہیں ہوتا؟ گویا یہ وہ کے پی آئیز ہیں جن کو قرآن کریم نے اور رحمت السلام کے ارشادات نے بڑا واضح کر دیا ہے اور ہمیں یہ بتایا ہے کہ کس طرح سے ان چیزوں کی پیروی کی جانی چاہیے. آپ کے علم میں وہ ساری احادیث ہیں جو کہتی ہیں کہ ایمان کی کسوٹی یا کے پی آئی یہ ہے کہ ایک شخص کس حد تک رحمت السلام کے احکامات کی پیروی کرتے ہوئے ان سے محبت رکھتا ہے. یہ محبت محض جلسوں میں، جلوسوں میں نہیں ہے، بلکہ آپ کے احکامات کی پیروی میں، زندگی میں اسے اختیار کرنے کے اندر ہے. وہ حدیث بھی آپ کے سامنے اس میں کہا گیا ہے کہ ایمان صبر اور سماحہ کا نام ہے، کہ آپ کس طرح سے مستقل مزاجی کے ساتھ، کشادگی کے ساتھ کاموں کو کر رہے ہیں. گویا جب تک ان چیزوں کو جو بیہیویئر ہیں، جو طرز عمل ہیں،
جو ناپنے کے پیمانے ہیں ان کو اختیار کیا جا رہا ہے, تو ہم اس آیت پر عمل کر رہے ہیں جو محض دو الفاظ آپ نے سنے ہیں کہ اہل ایمان ایمان لاؤ. یہ جو اہل ایمان کی تعریف کہا گیا ہے کہ ایمان لانا, دوسرا جو کلمہ ہے صرف ایک دو کلمات ہیں ان میں جو ہمیں کے پی آئی سمجھائے گئے ہیں ان کی تعداد بہت بڑی ہے. میں نے محض آپ کے سامنے وہ نو بنیادی صفات رکھی ہیں جس کے بغیر ایک شخص اگر یہ کہتا ہے کہ وہ ایمان لیا ہے تو ایمان نامکمل. ہم جب یہ کہتے ہیں کہ دین پورا داخل ہو جاؤ تو اس کا مطلب ایسے نہیں ہوتا کہ ایک شخص سیاسی معاملات میں سرگرمی میں حصہ لے, بلکہ وہ اس کا اپنا ذاتی گھر کا معاملہ ہو, مالیات کا معاملہ ہو, ثقافت کا معاملہ ہو, زبان کا معاملہ ہو, ہر معاملے کے اندر جب تک وہ رب کریم کے بتائے ہوئے ضابطے کو اور اس مثال کو جو سب سے اعلیٰ مثال قائم کی گئی ہماری انسانوں کے لیے اختیار نہیں کرتا ہے, اس وقت تک گویا اس نے ان دو کلمات پر نہ غور کیا ہے نہ اس پہ عمل کیا ہے. یہ انتہائی اختصار کے ساتھ گزارشات بھی جو میں چاہ رہا تھا کہ آپ کے سامنے رکھوں, بطور ایک طالب علم کے مجھ سے زیادہ اہل علم یہاں موجود ہیں جو اس پہ زیادہ غور بھی کرتے رہے ہیں اور اس کا اظہار بھی کرتے رہے ہیں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ جو چند کلمات اس نے مجھ کو توفیق دی, اگر ان میں کوئی بات حق کی ہے تو میں اس پہ عمل کی توفیق دے, اگر کوئی بات حق کے خلاف ہے اس ہمارے مجھ سے محف کر دے. چونکہ ہمارے بیرونی ساتھی یہاں موجود ہیں, میں صرف دو جملوں میں خلاصہ رکھوں گا اسی وقت میں جو اس کو دیا گیا ہے. وٹ ایور آئی ہیو سیڈ آئی لائک ٹو سمرائز فار آور بردرس ان جسٹ ٹو سینٹینسز. آئی واز آسک ٹو ایلیبوریٹ جسٹ ٹو کلمات فور یو ہو آر بلیورز ایکوائر تھرو فیتھ. دیز ٹو کلمات ریپرزینٹ دی ایسنس آف آل اسلامک ٹیچنگز by saying that faith is not a matter of certain feeling in your heart alone, but faith is linked directly with our behaviors and what we call in modern jargon as KPIs. Therefore, it's not a personal matter of Catholicism, Hinduism, Buddhism, Judaism, but it's a matter of one's behavior. And among those, 9 KPIs are essential. First and foremost, that one has to be extremely sincere and observe what Allah subhanahu wa ta'ala has defined as taqwa. And that taqwa is not again a matter of externality, not appearance, but a matter of attitude of mind and soul and body, where everything is done in order to please Allah subhanahu wa ta'ala and not to annoy Him. Secondly, to ensure that whatever trusts are given to us, all those trusts are fully observed. And trust does not mean simply monetary matters, but capacity, our own resources, whatever is available to us, is it used for proper purpose or not. Thirdly, adl or equity, which means that how far I am able to do justice to my own profession. In that sense, Islam wants a professional to excel, but not just for recognition, not just for his own satisfaction, but to please Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, there cannot be a separation between so-called health sciences, which are professions, and faith, which might be something personal. Faith means professional excellence, because itqan and ihsan, the Quranic terms, mean excellence. And unless it is achieved, faith is not complete at all. A person who uses blunt instruments and not sharp instruments is not muttaqi. Because the hadith tells us, if you want to slaughter even an animal, use more sharp object. How can I debate and discuss with non-Muslims without having full knowledge and command over their own disciplines? Unless I know about Judaism and Christianity, I cannot talk to them. I must excel in their own areas, in my own area of knowledge, and then go ahead with that. And similarly, it's not a matter of just doing certain things formally, but a matter of coming up with self-evaluation and judgment at every point. Therefore, it is a sabr nafs
ذکر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہز ریمبرنس کریشن آف ایٹیٹیوڈ آف مائنڈ اینڈ باڈی ویئر وٹ وی سے از کنفرم بائی اوور ایکشن آل دیز آر ایسپیکٹس وچ ان مائی ہمبل انڈرسٹینڈنگ آر کے پی آئیز فار اینی فیتھ اینڈ انلیس وی ہیو دیٹ وی کین ناٹ سے وی ہیو انڈرسٹوڈ آور فیتھ اینڈ وانٹ ٹو لیو بائی اٹ. میں بے انتہا شکر گزار ہوں آپ سب حضرات کا کہ آپ نے مجھے یہ موقع فراہم کیا کہ 34 سال پہلے جس حجر طیبہ کا بیج چند افراد نے اخلاص کے ساتھ لگایا تھا, آپ نے آنکھوں سے دیکھ لیا کہ جب کوئی کام صرف قدر کے ساتھ اللہ کے لیے کیا جائے تو چاہے وہ افراد 20-25 ہی کیوں نہ ہو, اس پودے سے وہ شاخیں نکلتی, اس میں ہر شاخ میں 700 بالیاں ہوں. وہ مثال آپ کے سامنے موجود ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ جب رب کریم نے ہم پہ یہ احسان کیا ہے تو اس کا کم از کم بدلہ یہ ہونا چاہیے کہ اسی تناسب سے اس کا شکر ادا کیا جائے.